हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम इस चीज़ पे बात करेंगे कि मरियम नवाज़ के बेटे जुनैद सफदर की जो पहली शादी थी वो टूटी क्यों। अब ये शादी के आपको वो सिर्फ मैं पहली नहीं दिखा रही कि आप सारे क्लिप्स मैंने डाले हैं नई शादी के भी और कुछ थोड़े से भी पहले भी। तो अब ये सोचने वाली बात है कि एक आम औरत जो सोच रही होती है कि शादी क्यों टूटी, क्योंकि एक लड़की जो शादी करना चाहती है, वो एक ख्वाब उसने सजाए होते हैं, जो एक दिमाग में सोचा होता है कि लड़का किस तरह का होगा, खूबसूरत हो, पढ़ा लिखा हो। और ख़ासकर ये एक आम औरत जो है वो चाहती है कि अच्छे खासे आप घरों में देखे होंगे कि वो लड़की चाहती है कि पैसे वाला हो, क्योंकि पैसे वाला होगा तो भी हम बहुत सारे हमारे ख्वाब जो ख्वाहिशें हैं वो पूरी हो सकेंगी। मुख्तलिफ़ होटलों में खाना खाना, घूमना फिरना, अच्छे कपड़े लेने, पूरी दुनिया की अगर सैर करा सके तो फिर और क्या चाहिए। घूमना फिरना सारा कुछ जो है ये इसी सूरत में मुमकिन हो सकता है कि भाई लड़के के पास अच्छा खासा पैसा हो। तो सोचने की बात यह है कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये तो जुनैद सफ्दर के पास थी, तो फिर उसकी जो पहली बीवी है उसके साथ उसकी बन क्यों ना सकी, उसने बनाने की कोशिश क्यों ना की। अगर लड़की की तरफ से देखा जाए कि उसके साथ जुनैद के साथ रह के वो पूरी दुनिया की सैर कर सकती थी, खूब घूमना फिरना, होटलों में जाना, खाना पीना, जिधर मर्जी आए जाए, एक इज्जत, एक स्पेशल जो एक इनके ख़ानदान की वजह से भी इनको एक स्पेशल उसको एक इज़्ज़त मरियम नवाज़ की वजह से या नवाज़ शरीफ साहब की वजह से जो एक इज़्ज़त है, हर जगह उनको स्पेशल एक प्रोटोकॉल मिलता है, वो एक अलग है। आप एक स्पेशल जहाँ भी जा रहे हैं मेहमान ख़ुसूसी हैं और आपको स्पेशल इज़्ज़त दी जा रही है। एक बहुत शहाना ज़िंदगी और एक बड़ी बेहतरीन ज़िंदगी जो एक लड़की को शायद ख्वाब ही कभी देखा देखा ना भी सारे नहीं देख सकते, इतना ख्वाब बड़ा। तो वो जिंदगी तो उसको मिल रही थी, तो फिर ये रिश्ता टूटा कैसे। तो फिर इस चीज़ में जब हम देखते हैं सारा नेट पे जब और ख़बरों में ये चीज़ें आई और जब चीज़ें मीडिया में आई तो पता चला कि लड़की का को मामला था। अब ये वही लड़की है कि जिससे वो मोहब्बत करता था, शादी करना चाहता था, तो उस वजह से मामला था, ये वजह था, इस वजह से रिश्ता टूटा। लेकिन फिर अगर आम लड़की सोचती है जी, इस तरह के सारे मसाइल तो एक आम लड़की को भी उनका सामना करना पड़ता है, बिल्कुल करना पड़ता है। तो मतलब जिनके हस्बैंड है बाहर नौकरियां करते हैं, बैंकों में जो काम करते हैं, जो चाहे को क्लर्क हैं, चाहे कहीं भी जहाँ औरतें मर्द मिल के काम कर रहे होते हैं, तो ये चीज़ें होना मामूली बात है। और बहुत सारे मर्द जो हैं वो शादियां कर लेते हैं, पहले से शादियां वो कर लेते हैं या कहीं दोस्तियां रखी होती हैं और घर में वो तवज्जो फिर उस तरह से नहीं दे रहे होते। लेकिन अगर पैसे वाला बंदा कोई हो तो इस तरह के मामला तो फिर होना लाजमी है, पैसे वाला बंदा तो। लेकिन औरत फिर भी बर्दाश्त कर लेती है अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, फिर चूँकि बच्चे हो जाते हैं तो ये सारी चीज़ें बर्दाश्त कर लेते कि कर लेती है औरत के। ज़ाहिर है वो सोचती है कि चलो मैं भी तो ऐश कर रही हूँ, अब करता फिरे। लेकिन ये है कि इसके मामले में इतनी सी बात कि एक लड़की का मामला था, वो पसंद थी तो उस वजह से रिश्ता टूट गया, तो इतना जल्दी ये कैसे कर दिया। तो इसमें वजह ये होती है कि अगर ये पैसे वाला था, पढ़ा लिखा था, खूबसूरत था जुनैद, तो ज़ाहिर है दूसरी तरफ लड़की भी ठीक ठाक है थी। पहले जो पहली लड़की थी वो भी ठीक ठाक थी। अब बहुत सारे लोग कहते उस तरह से खूबसूरत नहीं थी या एज में बड़ी थी, चले कुछ भी हो, लेकिन पढ़ी लिखी तो थी। वो भी एक बड़े घराने की थी, खाते पीते घर की थी। और फिर ये है कि बाहर की पढ़ी हुई लड़की, आज़ाद माहौल की जो पढ़ी हुई लड़कियां भी होती हैं उनमें, और एक आम जो घरों में रहने वाली, दरमियाने घरानों की रहने वाली लड़कियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। वो जो बाहर पड़ी हुई हैं और जिनको अपने माँ बाप की तरफ से अच्छा खासा माली सपोर्ट होता है, पैसा मिलता है उनको, तो वो जो है वो कोई भी छोटी सी चीज़ भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो सिर्फ इतनी चीज़ भी बर्दाश्त नहीं कर सकती कि उनका हस्बैंड जो है वो किसी और को पसंद करता हो या उसकी वजह से उसको इग्नोर, बीवी को इग्नोर कर दे।
تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. یا وہ اگر جب لڑکی اور بیوی بولتی ہے تو وہ اس کی وجہ سے وہ اس کو لگتا ہے کہ وہ اپنی وہ دوست کی وجہ سے مجھے ڈانٹ رہا ہے، یا میرے پہ توجہ نہیں دے رہا، یا ٹائم پہ گھر نہیں آ رہا، یا اس طرح سے جو گل مل کے رہتا ہے رہ رہے ہوتے ہیں مرد اس طرح سے نہیں رہ رہا. تو وہ لڑکی جو ہے وہ چونکہ خود آزاد ہوتی ہے، وہ باہر کی پڑی ہوئی ہوتی ہے، اور پیسے کے پاس جہاں کرتے ہیں پیسے کی کمی نہیں ہوتی ان کے پاس پیسے پہلے بھی. ظاہر ہے وہ خود اگر جنید پیسے والا ہے تو اس کی بیوی بھی پیسے والے گھر کی تھی، تو خود یہ پڑھی لکھی ہوتی ہیں، اور ظاہر ہے اب اگر کمانا چاہیں تو جاب وغیرہ بھی کر رہے ہوں تو اپنا بزنس کرتے ہیں، جاب کرنے سارا کچھ وہ خود کر سکتے ہیں. تو مالی لحاظ سے ان کو ان چیزوں کے مسائل نہیں ہوتے جو ایک عام عورت کو جتنے مسائل ہوتے ہیں. اور عام عورت جتنے مسائل کا سامنا کرتی ہے تو یہ لوگ جو ہیں اس طرح سے اتنے مسائل ان کو مالی لحاظ سے مسئلہ نہیں ہوتے. تو اس وجہ سے یہ رشتے جو ہیں وہ جلدی جلدی ٹوٹتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہوتا. اور بعض دفعہ مرد چاہتے ہیں کہ میرا رشتہ قائم رہے، لیکن ظاہر ہے کہ ایک آزاد ماحول ہے، باہر نکلتے ہیں نئی نئی عورتیں ہیں. جس طرح یہ انڈسٹری میں جہاں پر عورتوں کے ساتھ زیادہ انسان کا تعلق واسطہ ہوتا ہے نا، تو یہ چیزیں تو ہوتی ہی ہوتی ہیں. ایک پسند آ گئی، دوسری پسند آ گئی، تو ظاہر مرد مجھے لگتا ہے رشتہ توڑنا تو کوئی نہیں چاہتا، یہ کیونکہ آسان کام نہیں ہوتا. لیکن پھر ظاہر عورت بھی برداشت نہیں کر رہی ہوتی، اور ذرا سا اس کو کچھ پتہ چلتا ہے تو بس جلدی جلدی وہ چاہتی ہے کہ میں یہ رشتہ ختم کر دوں. ایسا شخص یہ ایسا ہے میں ایسے انسان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. تو لیکن یہ ہے کہ ایک جگہ کے بعد پھر اگر دوسری جگہ شادی ہوتی ہے تو ظاہر ہے وہی مسائل اس طرح کے کہیں نہ کہیں چھوٹے موٹے مسائل تو ہو سکتے ہیں. آگے پھر جب پھر یہ ہے ظاہر ہے انسان شادی زیادہ اس کو نبھانے کی کوشش کرتا ہے، دوسری شادی ہو تو زیادہ کوشش کرتا ہے نبھانے کی کرتے ہیں، پھر بچے بھی ہو جائیں. تو یہ مسئلے مسائل آپ یہ نہ سوچیں کہ اچھا پھر ان لوگوں کو تو کوئی مسئلے مسائل نہیں ہے. جب مالی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، ذہنی ٹینشنز ہوتی ہیں، بہت زیادہ ہوتی ہیں. ایک دفعہ میں اگر بھول پان میں سادگی میں اتنا پرواہ نہیں کی تو بعد میں آ کے ظاہرہ جسے عورت اتنا برداشت نہیں کرتی تو کسی بھی معاملے میں چونکہ وہ پڑھی لکھی ہے، پیسے والی ہے، زہاد ماحول میں رہنے والی ہے، دوسرے سے برداشت نہیں کرتی. تو مرد جو ہے وہ بھی ظاہرہ پیسے والا ہے، پڑھا لکھا ہے، تو وہ بھی اتنا برداشت کرنا نہیں چاہتا. لیکن پھر جب دونوں طرف سے اس طرح کے مسائل گھر پھر ظاہرہ توڑنا کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا، تو اس میں پھر مسائل تو ہوتے ہیں، پریشانیاں ہوتی ہیں. پریشانیاں یہ لوگ بھی دیکھتے ہیں، اور پھر بچے ہو جائیں تو پھر اور زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. کیونکہ ماں باپ جو ہے کو تو بچوں کو تو ماں باپ چاہیے ہی چاہیے ہوتے ہیں. دوسرا کوئی بھی فادر پیسہ تو دے سکتا ہے لیکن وہ محبت نہیں دے سکتا کہ جو ایک باپ اپنے بچے کو دیتا ہے. تو ان معاملات میں جو پھر بچے جو ہیں وہ بہت سفر کرتے ہیں، جس سے عام انسان کی جو پریشانیاں پیسے کے حوالے سے پریشانیاں آتی ہیں ان کی یہ نہیں تو اور بہت ساری پریشانیاں وہ ان کو لوگوں کو فیس کرنی پڑتی ہیں. یہ مسئلے مسائل جو ہیں یہ سب کو ہوتے ہیں، کیونکہ اب زندگی ہے یہ ایک امتحان. اللہ تعالیٰ نے زندگی میں امتحان رکھے ہی رکھے ہیں، کوئی نہ کوئی پریشانی، کوئی نہ کوئی ٹینشن، کوئی نہ کوئی چیز وہ ہر انسان کے ساتھ جڑی ہے. جن کو ہم بڑے رائل فیملی اور بڑا ہم کہہ رہے ہوتے ہیں اور بڑے متاثر ہوئے ہوتے ہیں، ان کے نزدیک جائیں، ان کے قریب جا کے دیکھیں تو بعض دفعہ شاید ہمیں لگے گا کہ ہم لوگوں سے زیادہ مسائل ان لوگوں کو ہے، ہم سے زیادہ پریشانیاں ان لوگوں کو ہے. تو لیکن جب اولادیں ہو جاتی ہیں، بچے ہو جاتے ہیں، تو پھر جب رشتے ٹوٹتے ہیں اور پھر دونوں طرف سے کوئی برداشت چھوٹی چھوٹی چیزیں برداشت نہیں کر پاتا تو پھر وہ یہ ہے کہ بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے، ایک گھر ہے، تو ہر کوئی اپنا گھر بنا کے رکھنا چاہتا ہے. گھر کا سکون، گھر کی خوشی جو ہے وہ ہر انسان چاہتا ہے. لیکن جب کبھی لڑکے کی طرف سے یہ نہیں ہو سکتا، کبھی لڑکی کی طرف سے یہ نہیں ہو سکتا، تو یہ بہت سارے مسائل ہیں. یہ آپ نہ سمجھے کہ جو آپ دیکھنے میں آپ کو چمکتا دمکتا سارا کچھ لگ رہا ہے، بہترین لگ رہا ہے تو یہ بڑا اچھا بھی ہوگا، لیکن یہ ہے کہ نہیں، ان کے بھی بڑے بڑے مسائل ہوتے ہیں. ایک عام انسان کے مختلف مسائل ہیں، جو پیسے والے ہیں ان کے مختلف مسائل بہرحال ہیں. تو چلو اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح رستے پر چلنے کی ہدایت دے.
تو تاکہ ہم ایک اچھی زندگی گزار سکیں. تو پھر کسی اور ویڈیو میں ملیں گے. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ.